آگے سبق دیکھیے بھائی، متن پہلے دیکھ لیں بھائی. متن وَهُوَ مُلَاحَظَةُ الْمَعْقُولِ لِتَحْصِيلِ الْمَجْهُولِ وَقَدْ يَقَعُ فِيهِ الْخَطَأُ فَاحْتِيجَ إِلَى قَانُونٍ يَعْصِمُ عَنْهُ فِي الْفِكْرِ وَهُوَ الْمَنْطِقُ. وَهُوَ مُلَاحَظَةُ الْمَعْقُولِ لِتَحْصِيلِ الْمَجْهُولِ، اور وہ یعنی نظر جو ہے، مُلَاحَظَةُ الْمَعْقُولِ، معقول کو ملاحظہ کرنا، لتحصیل المجهول، مجهول کو حاصل کرنے کے لیے. معقول بھئی وہ جو صورت حاصل ہوئی ذہن کے اندر بھئی، ذہن میں بھئی. وقد یقع فیہ الخطأ، اور کبھی کبھار اس میں غلطی ہوتی ہے. فاحتیج الى قانون، تو ضرورت ہوئی، احتیاج ہوئی ایک ایسے قانون کی، یعصم، جو بچائے، عنہ، اس غلطی سے، فی الفکر، فکر میں، وہو المنطق، اور وہ منطق ہے بھائی، وہ علم بھائی. اب تک آپ نے پڑھا کہ کسی چیز کی جو صورت ہمارے ذہن میں حاصل ہو اس کو اس چیز کا علم کہتے ہیں، اور اسی علم کا دوسرا نام ادراک ہے. تو کسی بھی چیز کی جو صورت ہمارے ذہن میں حاصل ہوتی ہے وہ اس چیز کا علم ہے. پھر آپ نے پڑھا کہ یہ علم دو قسم پر ہے، یا یہ تصور ہوگا یا تصدیق ہوگا. اور تصدیق میں آپ نے پڑھا کہ تصدیق جو ہے وہ نسبت خبری کا اعتقاد کر لینا، اس کو مان لینا، یہ کیا ہے؟ تصدیق ہے. اس کے علاوہ جتنی علم کی صورتیں ہیں وہ تصور کے اندر داخل ہیں. تو تصور کے اندر پانچ صورتیں آ گئیں. ایک تو یہ کہ ایک ہی چیز کا علم ہو، کوئی نسبت نہیں. دوسری صورت یہ کہ دو یا زیادہ چیزوں کا علم ہے لیکن کوئی نسبت نہیں. تیسری صورت دو یا زیادہ چیزوں کا تصور ہے اور ان میں نسبت بھی ہے لیکن نسبت تام نہیں بھائی، یعنی نسبت توصیفی ہے یا نسبت اضافی ہے، جیسے غلام زیدن یا رجل عالم، دیکھو موصوف صفت ہیں، یا غلام زیدن کیا ہے؟ مضاف اور مضاف الیہ، ان میں نسبت اور تعلق ہے یا نہیں؟ مضاف اور مضاف الیہ میں تعلق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ موصوف صفت میں تعلق ہوتا ہے، تو نسبت تو ہے لیکن نسبت تام نہیں، یعنی بات اس میں پوری نہیں. چوتھی صورت یہ کہ نسبت تام بھی ہو لیکن وہ نسبت خبر ہی نہیں ہوتی بلکہ انشائی ہوتی ہے، جیسے اضرب، یہ نسبت تام ہے، بات پوری سمجھ میں آ رہی ہے لیکن انشائی ہے، یہ بھی کس میں داخل؟ تصور میں. اور پانچویں صورت یہ کہ نسبت ہے، تام ہے، خبری ہے لیکن اس میں شک ہے، یعنی دونوں جانے میں برابر ہیں، آپ کو جتنا اس کے ہونے کا خیال اتنا ہی اس کے نہ ہونا. مثلا آپ کو کوئی بتلاتا ہے کہ زید عالم ہے، تو آپ کو ذہن میں جتنا اس کے عالم ہونے کا خیال آتا ہے اتنا ہی خیال یہ بھی آتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ عالم نہ ہو. تو دونوں جانبیں برابر ہو تو یہ کیا ہے؟ شک ہے. اور آپ نے پڑھا یہ بھی تصور کی قسم ہے. اسی طرح آپ نے یہ بھی پڑھا کہ اگر ایک جانب راجح ہو اور ایک جانب کم خیال ہو، مثلا کسی نے آپ کو بتایا کہ زید عالم ہے، 70-80% آپ کا خیال ہے کہ زید عالم ہے، لیکن تھوڑا سا خیال ساتھ یہ بھی آ جاتا ہے کہ شاید وہ عالم نہ ہو، تو یہ جو زیادہ خیال ہے اس کو ظن کہتے ہیں. اور آپ نے پڑھا یہ تصدیق کے اندر داخل ہے، یہ تصدیق کی قسم ہے. اور وہ جو تھوڑا سا خیال آیا اس کو وہم کہتے ہیں اور وہ تصور کے اندر داخل ہے. اور اسی طرح تخیل، کسی چیز کا خیال آیا اور اس کے ہونے یا نہ ہونے کی طرف ذہن ہی نہیں گیا بھائی، تو وہ بھی کس کے اندر داخل ہے؟ تصور میں. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو تصدیق کے اندر نسبت تام خبری ہوگی اور اس کو اس کا اذعان کر لے گا انسان، مان لے بھائی، مان لے. پھر آپ نے پڑھا کہ یہ تصور اور تصدیق دو دو قسم پر ہیں،
یا یہ بدیہی ہوں گے یا نظری ہوں گے. میں نے بتلایا بدیہی آسان لفظوں میں کہ جس میں غور و فکر نہ کرنا پڑے, فوراً ہی بات سمجھ میں آ جائے, فوراً ہی وہ چیز سمجھ میں آ جائے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ بدیہی. اور جہاں غور و فکر کرنا پڑے, ذہن خرچ کرنا پڑے, اسے کیا کہتے ہیں؟ نظری. بدیہی کے لیے دوسرا لفظ کیا استعمال ہوتا ہے؟ ضروری. اور نظری کے لیے دوسرا لفظ کیا استعمال ہوتا ہے؟ قصبی. قصبی. تو تصور بھی دو قسم پر ہو گیا, یا بدیہی ہوگا یا نظری. تصدیق بھی دو قسم پر ہو گئی, یا بدیہی ہوگی یا نظری ہوگی. بھائی آج آپ کو نظر و فکر کی تاریخ بتلائیں گے کہ نظر کہتے کسے ہیں, اس سے پھر آپ کو تصور نظری اور تصدیق نظری کا پورا پتہ چل جائے گا. بھائی نظر اور فکر, اور اسی طرح قصبن, قصبن, نظرن, فکرن اور قصبن, تینوں کا ایک ہی معنی ہے. بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی کون سے تین لفظ ہیں؟ نظر, فکر اور قصب. بھائی نظر, فکر اور قصب. بھائی اچھا, تو نظر کی تعریف کرنے لگے ہیں. بھائی تو اتنا آپ کو پتا چل گیا کہ ہمارا جتنا علم ہے وہ دو ہی قسم پر ہے, یا وہ تصور یا تصدیق. یوں کہو ہماری جتنی معلومات ہیں, جتنی باتیں ہمیں معلوم ہیں, ذہن میں موجود, حافظے میں موجود, عقل میں موجود, جو کچھ ہم جانتے ہیں, یہ دو ہی قسم پر ہے, یا وہ تصور ہوگا یا تصدیق, یا تصدیق ہوگی. بھائی پھر یہ بھی جانتے آپ کہ ہمیں ہر چیز کا علم نہیں, کچھ چیزوں کا ہمیں علم ہے, کچھ کو ہمیں جاننا پڑتا ہے, وہ ہمیں معلوم نہیں. جیسے آپ یہاں اس وقت بیٹھے ہیں, کس لیے بیٹھے ہیں؟ منطق سیکھنے کے لیے بیٹھے ہیں. تو چیزوں کو آپ جان رہے ہیں, معلوم کر رہے ہیں. تو یہ بات ہر شخص جانتا ہے کہ کچھ چیزیں ہمیں معلوم ہیں اور کچھ چیزیں ہمیں معلوم نہیں, یعنی نا معلوم ہے. نا معلوم کے لیے لفظ بولیں گے مجہول. بھائی علم کا معنی ہے جاننا, جہل کا معنی ہے نہ جاننا. تو جس چیز کا علم ہے وہ ہوئی معلوم, جس چیز کا علم نہیں وہ کیا ہوئی؟ وہ ہے مجہول. بھائی مجہول. تو ہمیں کچھ چیزیں معلوم ہیں اور کچھ چیزیں ہمارے لیے مجہول ہیں. انسان سیکھتا ہے, پڑھتا ہے, اور چیزوں کے بعد وہ جو مجہول چیزیں ہوتی ہیں ان کو جانتا چلا جاتا ہے. بھائی جانتا ہے. تو چیزیں کتنی قسم کی ہو گئی؟ دو. کچھ کیا ہوئی؟ معلوم. کچھ کیا ہوئی؟ مجہول. پھر یہ جو معلوم ہے, جو چیزیں ہمیں معلوم ہیں وہ تو آپ جانتے ہی ہیں, یا وہ تصور ہوگا یا تصدیق ہوگی. دو ہی قسمیں ہیں نا, تیسری تو کوئی صورت نہیں. اور جو چیزیں ہمیں معلوم نہیں یعنی مجہول ہیں, وہ بھی یا تصور ہوں گی یا تصدیق. تو کچھ تصورات ہمیں معلوم ہیں, کچھ تصورات ہمارے لیے مجہول ہیں. اسی طرح کچھ تصدیقات ہمیں معلوم ہیں اور کچھ تصدیقات ہمارے لیے مجہول ہیں. بھائی مجہول ہیں. اور ظاہر سی بات ہے کہ جو مجہول چیز ہوتی ہے, جس کا انسان کو علم نہیں ہوتا, اس کو معلوم چیزوں کے ذریعے جانا جاتا ہے. کس کے ذریعے جانا جاتا ہے؟ معلوم چیزوں کے ذریعے ہی مجہول چیزوں کو جانا جاتا ہے. مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے, اس کو بلی کے بارے میں نہیں پتا, وہ نہیں جانتا بلی کو. تو اب آپ اس کو معلوم چیزیں ذکر کریں گے جس سے وہ بلی کو پہچان لے گا. مثلا آپ کہیں گے بلی ایک چھوٹا سا حیوان ہے, اور جو چھوٹا سا جانور ہے جو گھروں میں آتا جاتا ہے, میاؤں میاؤں کرتا ہے, چوہوں کا شکار کرتا ہے, چوہوں کو پکڑتا ہے. دیکھا, یہ چیزیں اس کو معلوم تھی. اب وہ بلی کو پہچان گیا کہ اچھا بھائی اب میں پہچان گیا. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو جو مجہول چیز تھی اس کو اب معلوم ہو گئی. تو یہ مجہول چیز اس کو کس کے ذریعے معلوم ہوئی؟ کچھ معلوم چیزوں کے ذریعے. کچھ تو ہمیشہ یاد رکھو, مجہول چیز کو حاصل کیا جاتا ہے, اس کو جانا جاتا ہے, کچھ معلوم چیزوں کو ملاتا ہے انسان, اور اس کے ذریعے مجہول چیز کو جان لیتا ہے. اور مجہول تو دو قسم کے ہیں, آپ جانتے ہیں, یا وہ تصور ہے یا تصدیق. اور معلوم بھی دو قسم کے ہیں, یا وہ تصور ہے یا تصدیق. تو یاد رکھنا, اگر آپ تصور مجہول کو جاننا چاہتے ہیں تو تصور معلوم کے ذریعے اس کو جانیں گے. کس کو؟
تصور مجہول کو جل حاصل کرنا چاہتی ہیں. یوں کہیں آپ کچھ تصور معلوم ملائیں گے تو آپ کو تصور مجہول حاصل ہو جائے گا. اسی طرح کچھ تصدیق معلوم آپ ملائیں گے تو آپ کو تصدیق مجہول حاصل ہو جائے گی. جیسے ابھی دیکھو ایک آپ کے ساتھی کو بلی کے بارے میں علم نہیں تھا, اب بلی یہ کیا ہے؟ تصور ہے, ظاہر سی بات ہے مفرد ہے بھائی, تصور ہے. تو یہ اس کے لیے مجہول تھا, تو اس مجہول تصور کے لیے آپ نے کچھ معلوم تصور آپ نے اس کے سامنے ذکر کیے. کیا ذکر کیا؟ کہ جانور ہے, دیکھا جانور, یہ کیا ہے؟ تصور معلوم. پھر اس کو میاؤں میاؤں کرنے کا بھی پتا ہے, تو یہ بھی کیا ہے؟ تصور. اسی طرح اس کو چوہوں کا پکڑنا, یہ بھی کیا ہے؟ اس کو معلوم, یہ بھی کیا ہے؟ تصور ہے. تو یہ سب چیزوں کو ملایا تو اس کو وہ تصور مجہول حاصل ہو گیا بھائی. یا جیسے کوئی آپ کا ایک ساتھی ہے, وہ انسان کی حقیقت کا اسے علم نہیں, البتہ اسے حیوان کا بھی پتا ہے اور ناطق کا بھی پتا ہے. تو اب آپ اس کو انسان کی حقیقت بتلاتے کہ انسان جو ہے وہ حیوان ناطق ہے. کیا ہے؟ حیوان ناطق ہے. دیکھا اس سے اس کو انسان کی حقیقت کا پتا چل گیا کہ حیوان, اس کو حیوان ہونے کا بھی پتا تھا اور ناطق بولنے والا شعور رکھنے والا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح مثلا ایک ساتھی ہے, اس کو جنات کا علم نہیں, وہ جن کو نہیں جانتا, تو آپ اس کو کئی تصورات جو معلوم ہیں ان کو ملاتے ہیں اور اس کو وہ تصور مجہول یعنی جن کا پتہ لگ جائے گا. کیسے؟ مثلا آپ اسے بتاتے ہیں کہ جن اللہ تعالی کی آگ سے بنائی ہوئی ایک مخلوق ہے, کہ جن جو ہے اللہ کی بنائی ہوئی ایک مخلوق ہے جسے اللہ نے آگ سے پیدا فرمایا ہے اور وہ مختلف شکلیں بدل سکتا ہے اور ان میں مذکر اور مؤنث بھی ہوتے ہیں اور اولاد کا سلسلہ بھی چلتا ہے. تو اب ان چیزوں کا اس کو پتا تھا, مخلوق ہونے کا پتا اسے, آگ کا اسے پتا کہ آگ کسے, آگ کسے کہتے ہیں, اور اسے یہ پتا کہ مذکر اور مؤنث کسے کہتے ہیں, اور اولاد کے سلسلے کو بھی وہ جانتا ہے. تو ان سب چیزوں سے اس کو جن کی حقیقت کا پتہ چل گیا کہ جن کسے کہتے ہیں. تو دیکھو کچھ معلوم چیزوں کو ملایا تو اس کو ایک مجہول چیز کا پتہ چل گیا. اسی طرح ایک ساتھی کوئی مثلا آپ کا اس کو فرشتے کا نہیں پتا, تو آپ اس کو فرشتے کے بارے میں بتلاتے ہیں کہ فرشتہ اللہ کی بنائی ہوئی ایک مخلوق ہے جسے اللہ نے نور سے پیدا فرمایا ہے اور وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے کبھی بھی, اور ان میں مذکر اور مؤنث نہیں ہوتے, اور ان میں اولاد کا سلسلہ نہیں چلتا. تو میں نے کچھ معلوم تصورات ذکر کی. آپ یہ نہ کہیں یہ تو آپ پورے پورا جملہ ذکر کر رہے ہیں, اللہ کی بنائی ہوئی ایک نورانی مخلوق ہے, پورا جملہ ہے یا نہیں؟ جی بھائی, تصور بھی جملے کے ذریعے ہی دوسرے کو بتایا جاتا ہے نا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں, جملے ہی کی صورت میں بتایا جاتا ہے. جیسے بھائی آپ نحو میں آپ نے کلمہ کی تعریف پڑھی, کلمہ کسے کہتے ہیں پہلے آپ نہیں جانتے تھے, اور کلمہ مفرد ہے, یہ جملہ ہے مفرد ہے, تو معلوم ہوا یہ کیا ہوا؟ تصور. تو معلوم ہوا کلمہ ایک تصور تھا جس کو جو آپ کے لیے مجہول تھا, تو پھر صاحب کتاب نے نحو والے نے آپ کو اس کی تعریف بتائی, الکلمہ تو لفظوں وضع لمعنی مفرد. دیکھا اب آپ کو لفظ کا بھی پتا تھا, وضع کسے کہتے ہیں, وضع کا کیا معنی؟ مقرر کرنا, ایک چیز کو دوسری کے ساتھ خاص کرنا. لفظ وضع لمعنی معنی کا بھی آپ کو پتا تھا اور مفرد ہونے کا بھی پتا تھا. تو دیکھو کئی چیزوں کو ملایا کہ کلمہ کیا ہوتا ہے؟ لفظ ہوتا ہے, اور اس کو کسی معنی کے لیے وضع کیا گیا ہوتا ہے, مقرر کیا گیا ہوتا ہے کسی مفرد معنی کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھا لفظ کا بھی آپ کو پتا تھا, وضع کا بھی پتا تھا, معنی اور مفرد کا بھی پتا تھا. یہ تین چار تصورات ملائے تو آپ کو کلمہ کا پتا چل گیا کہ معلوم ہو کلمہ با معنی لفظ کو کہتے ہیں. آسان لفظوں میں کیا کہیں؟ با معنی لفظ. بھائی تو اب دیکھو آپ کو معنی کا بھی پتا, لفظ کا بھی پتا, آپ کو کلمہ کا پتا چل گیا.
تو دیکھا ایک تصور کو جانا جاتا ہے، ایک مجهول تصور کو معلوم کیا، ایک مجهول تصور کو حاصل کیا جاتا ہے کس کے ذریعے؟ معلوم تصور، دو تین معلوم تصور ملائے تو کیا حاصل ہو گیا؟ مجهول. ہاں لیکن بتایا تو جملے ہی کی صورت میں جائے گا نا، جملہ ہی پوری بات تو جملے میں ہوتی ہے. میں نے جب کہا لفظ وزع لمعنى مفرد، پورا جملہ ہے یا نہیں، پوری بات ہے یا نہیں، لیکن حاصل کیا ہو رہا ہے؟ الکلمہ، الکلمہ حاصل ہو رہا ہے آپ کو، اور وہ کیا ہے؟ مفرد. تو بس مفرد کو بھی ایک دوسرے کو بتانے کے لیے بات تو پوری کرنا پڑتی ہے، پھر ہی دوسرے کو بات سمجھ میں آئے گی. ایک ایک لفظ بولنے سے تو بات سمجھ میں نہیں آئے گی. تو آپ یہ نہ کہیں کہ یہاں بات پوری ہے، یہ تو تصدیق ہے. نہیں نہیں نہیں، یہ سب مفرد چیزیں ہیں جن کو آپ ایک ایک کر کے ذکر کرتے جا رہے ہیں، اس کو بتلاتے جا رہے ہیں، اور یہ سارے مفرد چیزوں کو جب وہ ملاتا ہے تو اس کو وہ پہلا مفرد جو مجهول تھا وہ اس کو حاصل ہو جاتا ہے. آپ صورت سمجھ میں آ گئی؟ جیسے مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے، اس کو فرشتے کا علم نہیں، تو آپ نے اس کو فرشتے کے بتلایا. اللہ تعالیٰ کی نور سے بنائی ہوئی ایک مخلوق ہے جو اللہ کے احکام کی نافرمانی نہیں کرتے، اور ان میں مذکر اور مؤنث نہیں ہوتے، اور ان میں اولاد کا سلسلہ نہیں چلتا. مختلف قسم کی کئی علامتیں نشانیاں آپ نے ذکر کی. اب ان میں سے ایک ایک چیز کو وہ جانتا ہے، مذکر اور مؤنث کو جانتا ہے آپ کا ساتھی، اس اولاد کو بھی جانتا ہے، اور نافرمانی نہ کرنے کو بھی جانتا ہے، اور اسی طرح مخلوق ہونے کو بھی وہ جانتا ہے، نور کو بھی وہ جانتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہ ان چیزوں کو وہ ملاتا ہے، اور اس طرح اس کو فرشتے کی سمجھ آ جاتی ہے، وہ اس کو جان لیتا ہے. تو حاصل کلام کیا ہوا؟ کہ تصور مجهول کو حاصل کیا جائے گا کس کے ذریعے؟ تصور معلوم کے ذریعے. کچھ معلوم تصور ملائیں گے تو آپ کو تصور مجهول حاصل ہو جائے گا. تصور، تو یہ جو کچھ معلوم تصور تھے جن کو آپ نے ملایا، اور کیا حاصل ہوا؟ مجهول تصور. تو یہ جو کچھ معلوم تصور تھے جن کو آپ نے ملایا، جنہوں نے آپ کو دوسری چیز کی پہچان کروائی، ان کو کہتے ہیں تعریف اور معرف. کیا کہتے ہیں؟ تعریف. یہ لفظ آگے بھی آ جائے گا، تعریف اور معرف. تعریف کا کیا معنی؟ پہچان. ان لفظوں نے آپ کو کیا کیا؟ آپ کے ساتھی کو جن اور فرشتے کی پہچان کروا دی. تو یہ کیا ہوئی؟ فرشتے کی، جن کی تعریف ہوئی. یہ اسی طرح اس کو معرف بھی کہتے ہیں. عرف یعرف، تعریف کا معنی ہے پہچان کروانا، پہچان کروانے والا، اس میں فاعل کا صیغہ ہے. تو یہ کیا ہوئے؟ جن کے لیے مثلا آپ کہتے ہیں جن کیا ہے؟ اللہ کی آگ سے بنائی ہوئی ایک مخلوق ہے جو مختلف شکلیں بدل سکتے ہیں، اور ہوا کی طرح لطیف ہے، ہوا کی طرح نظر نہیں آتے، اور مذکر اور مؤنث ان میں ہوتے ہیں، ان میں اولاد کا سلسلہ چلتا ہے. دیکھا یہ کیا ہے؟ یہ ہے تعریف. اس نے کس کی تعریف، کس کی پہچان کروائی؟ جن کی. تو یہ تعریف ہوئی. اسی کا دوسرا نام کیا؟ معرف. معرف کا کیا معنی؟ پہچان کروانے والا. تو یہ چیزیں جو ہیں پہچان کروانے والی ہیں. تو یہ ہوئی معرف بھائی. یہ سارا مجموعہ، ایک ایک نہیں، ان میں سے سارا مجموعہ ملے گا، ساری چیزیں ملیں گی، پھر ہی جن کی پہچان ہوگی نا. یہ جتنی باتیں ذکر کر دیں اکٹھی، تو یہ ساری کیا کہلاتی ہے؟ یہ سارا مجموعہ معرف. اور دوسرا نام اس کا کیا ہے؟ تعریف. اور کس چیز کی پہچان کروائی؟ جن کی. تو جن کو کہیں گے معرف، اس میں مفعول کا صیغہ ہے، جس کی پہچان کروائی گئی. تو بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کچھ معلوم تصورات کو ملائیں گے تو کیا حاصل ہوگا؟ مجهول تصور. تو یہ مجهول تصور کو کیا کہیں گے؟ معرف کہیں گے. اور وہ جو معلوم تصور جتنے آپ نے ملائے تھے، اس سارے کے مجموعے کو کیا کہیں گے؟ تعریف اور معرف کہلائیں گے، کہ یہ پہچان کروانے والے ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح تصدیق کے اندر بھی ہے. کچھ معلوم تصدیقوں کو آپ ملائیں گے تو آپ کو مجهول تصدیق حاصل ہو جائے گی. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں
کہ زید درجہ ثالثہ میں پڑھتا ہے، یہ ایک تصدیق ہے، زید درجہ ثالثہ میں پڑھتا ہے. دوسری تصدیق، درجہ ثالثہ کا ہر طالب علم بڑا منطقی ہے. اس سے آپ کو ایک اور بات پتا چل گئی، کیا؟ کہ زید بڑا منطقی ہے. دیکھا، حالانکہ میں نے تو یہ نہیں کہا، میں نے دو اور باتیں کی. کیا؟ زید درجہ ثالثہ میں پڑھتا ہے، ایک یہ بات کی، دوسری بات یہ کی کہ درجہ ثالثہ کا ہر طالب علم بڑا منطقی ہے. خود بخود ایک تیسری بات آپ کو پتا چل گئی کہ زید بڑا منطقی ہے. تو دیکھو، یہ ایک مجہول بات تھی، ایک چیز جس کا آپ کو علم نہیں تھا، اب آپ کو اس کا پتا چل گیا. تو دو معلوم تصدیقوں کو ملایا تو تیسری ایک مجہول تصدیق کیا ہوئی، آپ کو حاصل ہو گئی. تو جو مجہول تصدیق حاصل ہوئی، مجہول تصدیق، اس کو کہتے ہیں نتیجہ. کیا کہتے ہیں؟ نتیجہ. اور یہ جو دو معلوم تصدیقیں جن کو ملایا تھا، اس کو کہتے ہیں دلیل اور حجت. کیا کہتے ہیں؟ دلیل اور حجت. دلیل، دلیل کا معنی رہنمائی کرنا. چونکہ ان دو تصدیقوں نے آپ کی رہنمائی کی کہاں تک؟ تیسری تصدیق تک. تو لہذا اس کو کیا کہیں گے؟ دلیل. اور دوسرا اس کا نام ہے حجت. حجت کا معنی ہے غالب آنا. چونکہ دلیل کے ذریعے انسان اپنے مخالف پر غالب آ جاتا ہے، بحث جیت جاتا ہے اس سے، تو اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ حجت بھی کہتے ہیں. پھر سنیں، زید درجہ ثالثہ میں پڑھتا ہے اور درجہ ثالثہ کا ہر طالب علم بڑا منطقی ہے، اس کو کیا کہیں گے؟ دلیل اور حجت بھی کہیں گے. اور اس سے کیا نتیجہ حاصل ہوا؟ کہ زید بھی بڑا منطقی ہے، تو اس کو کہیں گے نتیجہ. بھائی، تو وہ معلوم تصور جو ہمیں کہاں تک پہنچا دیں؟ مجہول تصور تک. تو وہ معلوم تصور کیا کہلائیں گے؟ تعریف اور معرف. اور وہ جو مجہول تصور حاصل ہوا وہ کیا کہلائے گا؟ معرف. اور وہ معلوم تصدیقات جو ہمیں مجہول تصدیق تک پہنچا دیں، تو وہ معلوم تصدیقات کیا کہلائیں گی؟ دلیل اور حجت. اور جس مجہول تصدیق تک انہوں نے پہنچایا اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو نتیجہ کہیں گے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اب یہاں تک بات آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ معلوم چیزوں کے ذریعے نامعلوم یا مجہول چیزوں کو جانا جاتا ہے. یہاں تک بات، یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ کیا؟ کہ معلوم چیزوں کے ذریعے نامعلوم کہہ لو یا مجہول کہہ لو، ایک ہی بات ہے. معلوم چیزوں کے ذریعے کس کو حاصل کرتے ہیں؟ مجہول چیزوں کو حاصل کرتے ہیں. تو یہ جو معلوم چیزوں کے ذریعے آپ کس کو حاصل کر رہے ہیں؟ مجہول چیز کو. اس میں کبھی غلطی بھی ہو جاتی ہے. کیا ہو جاتی ہے؟ غلطی ہو جاتی ہے. کیونکہ آپ نے معلوم چیزیں دو یا دو سے زیادہ ملانی ہیں، تو اس میں کبھی کبھار کیا ہو جاتی ہے؟ غلطی ہو جاتی ہے. کیونکہ یہاں ہمیں دراصل دو کام کرنے پڑتے ہیں. مثلا آپ کہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں؟ مجہول چیز تک، یہ یوں کہ مجہول تصور تک. فرض کریں آپ کہاں پہنچنا چاہتے ہیں؟ ایک مجہول تصور تک پہنچنا چاہتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے، دو یا زیادہ معلوم تصور ملائیں گے. کیا کریں گے؟ اب یہ جو دو یا زیادہ معلوم تصور آپ ملا رہے ہیں، تو پہلے آپ کو آپ کے ذہن میں تصورات، دیکھو ہزاروں لاکھوں تصور ہیں یا نہیں، جو چیزیں آپ کے سامنے ہیں، جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ سب آپ کے ذہن میں ہے. درخت ہے، کتاب ہے، قلم ہے، بادل ہے، بارش ہے، ہوا، پانی، پہاڑ، آبشار، سڑک، گاڑی. دیکھا، جو چیزیں میں ذکر کرتا جا رہا ہوں، آپ ان سب کو جانتے ہیں یا نہیں؟ تو آپ کے ذہن میں ہزاروں بلکہ لاکھوں تصورات موجود ہیں، جو چیزیں آپ جانتے ہیں. اور آپ نے پہنچنا کہاں تک ہے؟ ایک مجہول، خاص مجہول تصور ہے، وہاں تک پہنچنا ہے. تو یہ جو معلوم تصور ہے آپ کے ذہن میں ہزاروں بلکہ لاکھوں، کیا ان ساروں کی مدد آپ لیتے ہیں یا ان میں سے دو یا تین کی مدد لیں گے؟ دو یا تین کی مدد لیں گے. تو ظاہر سی بات ہے، پہلے دو یا تین وہ معلوم تصور آپ کو چننے پڑیں گے، ان کو نکالنا پڑے گا کہ یہ والے دو تصور مجھے وہاں تک پہنچائیں گے یا یہ والے تین مجھے وہاں تک پہنچائیں گے. تو لہذا یہاں
دو کام کرنے پڑتے ہیں، ایک تصور چننے پڑتے ہیں کہ کون کون سا تصور، ان کا انتخاب کرنا پڑتا ہے، اور پھر ان کو ترتیب دینا پڑتا ہے. کیا کرنا پڑتا ہے؟ ترتیب دینا پڑتا ہے. یہ اسی طرح ہے، مثلا جیسے آپ سائیکل بنانا چاہتے ہیں، آپ کے پاس سائیکل کے بھی پرزے پڑے ہوئے اور موٹر سائیکل کے بھی پرزے پڑے ہوئے ہیں، تو آپ کو دو کام کرنے پڑیں گے. پہلے آپ کو سائیکل کے پرزے چن کر الگ کرنے پڑیں گے، پھر اس کے بعد ان پرزوں کو آپس میں ترتیب سے جوڑنا پڑے گا. اگر پرزے چننے میں غلطی ہو گئی تو بھی سائیکل نہیں بنے گی. موٹر سائیکل آپ نے سائیکل کے بجائے کس کے پرزے چن لیے؟ موٹر سائیکل والے پرزے چن لیے، پھر تو سائیکل نہیں بنے گی. تو اس میں بھی غلطی کا احتمال، یہ جو پرزے چن رہے ہیں ان کا انتخاب کر رہے ہیں، اور پھر ان کو جب آپس میں آپ نے جوڑنا ہے ترتیب سے، کہاں پر گدی لگے گی، کہاں پر پہیے لگیں گے، کہاں پر ہینڈل لگے گا، ہر چیز ترتیب سے اپنی جگہ پر لگائیں گے تو پھر سائیکل حاصل ہو جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دو کام یہاں کرنے پڑتے ہیں، ایک کیا کرنا پڑتا ہے، پرزوں کو چننا پڑتا ہے، دوسرا کام کیا کرنا پڑتا ہے، ان کو ترتیب دینا پڑتی ہے. بھائی تو یہاں بھی اسی طرح ہے. آپ معلوم تصور کے ذریعے کہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں؟ مجهول تصور تک. تو پہلے آپ کو اپنے ذہن کے اندر جتنے تصورات ہیں ان میں سے وہ دو یا تین تصور چن کر نکالنے پڑیں گے جو آپ کے خیال میں آپ کو کہاں تک پہنچائیں گے؟ مجهول تصور تک پہنچائیں گے. پھر یہ جو دو یا تین تصور آپ نے چن لیے، ان کو ترتیب سے جوڑنا پڑے گا، پھر ہی آپ کو کہاں تک پہنچائیں گے؟ مجهول. تو یہ جو تصور چننے کا عمل ہے اور یہ جو تصوروں کو ترتیب دینے کا عمل ہے، یہ دو چیزیں، ان میں کبھی غلطی بھی ہو جاتی ہے. جیسے کاریگر کوئی چیز بناتا ہے، اسے کبھی غلطی ہو جاتی ہے یا نہیں؟ تو وہ چیز نہیں بنتی. تو یہاں پر بھی غلطی ہو جاتی ہے، اور جب غلطی ہوگی تو پھر نتیجہ یا وہ جو حاصل ہوگا وہ اس تک ہم نہیں پہنچ سکیں گے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یاد رکھیے، یہ جو دو چیزیں ہیں، کون سی دو چیزیں؟ ایک تصور چننا، ان کا انتخاب کرنا، اور دوسرا ان کو ترتیب دینا. تو یہ جو انتخاب اور ترتیب ہے معلوم تصوروں کا، اس کو منطق میں کہتے ہیں نظر و فکر. کیا کہتے ہیں؟ نظر اور فکر بھی کہتے ہیں، اور کسب بھی کہتے ہیں. کیا کرنا پڑا؟ آپ ایک مجهول تصور تک پہنچنا چاہتے ہیں، آپ کو کیا کرنا پڑا؟ کچھ معلوم تصور چننے پڑے اور پھر ان کو ترتیب دینا پڑا. تو یہ جو چننا ہے اور ان کو پھر ترتیب دینا ہے، جو ہمیں کہاں تک پہنچائیں گے؟ مجهول تصور تک. اس چننے اور ترتیب دینے کا نام نظر و فکر ہے. یہ دیکھا، یہ نظر و فکر ہمیں مجهول تصور تک پہنچا دے گی. نظر و فکر ہمیں کہاں تک پہنچا دے گی؟ بات سمجھ میں آئی؟ نظر و فکر کسے کہتے ہیں؟ معلوم تصوروں میں ترتیب دے کر مجهول تصور. وہی آپ نے کیا کیا؟ دو کام کیے. ایک کیا؟ معلوم تصور سارے نکالے یا کچھ چن کر دو یا تین نکالے؟ تو یہ جو انتخاب کیا دو تین کا، اور پھر دوسرا کام کیا کیا؟ ان کو ترتیب. یہ دو چیزیں، انتخاب اور ترتیب، اس کو کہتے ہیں نظر اور فکر. اس میں غلطی ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے انتخاب کرتے ہوئے آپ غلط پرزہ نکال لائیں، اور ہو سکتا ہے ترتیب دیتے ہوئے آپ ترتیب غلط دے دیں. تو پھر ظاہر سی بات ہے مجهول تصور تک ہم نہیں پہنچ سکیں گے، غلطی ہو جائے گی، کوئی اور چیز حاصل ہوگی. تو معلوم ہوا، یہ معلوم تصوروں کا انتخاب کر اور پھر ان کو ترتیب دینا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نظر اور فکر کہتے ہیں. بھائی اسی طرح آپ ایک مجهول تصدیق تک پہنچنا چاہتے ہیں، اسی طرح آپ مجهول تصدیق حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو کیا کرنا پڑے گا؟ دو یا زیادہ معلوم تصدیقوں کو ملانا پڑے گا. تو وہاں بھی آپ پہلے کیا کریں گے؟
دو یا تین معلوم تصدیقوں کو چن کر نکالیں گے، پھر ان کو آپس میں ترتیب دیں گے، تو یہ ہمیں کہاں تک پہنچا دیں گی؟ مجہول تصدیق. تو یہ جو دو یا تین معلوم تصدیقوں کو آپ نے چن کر نکالا اور ان کو پھر ترتیب دیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نظر اور فکر کہتے ہیں. پھر دو لو نظر اور فکر کسے کہتے ہیں؟ ایک دو معلوم تصوروں کو ترتیب دیا، دو یا زیادہ معلوم تصور، دو یا زیادہ معلوم چیز بولو تاکہ اس میں تصور بھی آ جائے اور تصدیق بھی. دو یا زیادہ معلوم چیزوں کو منتخب کرنا اور پھر ان کو ترتیب دینا، یہ دو چیزیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نظر اور فکر. یاد رکھیے یہ قدیم مناطقہ کے نزدیک تھا، ان کے نزدیک نظر و فکر میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو چیزوں کو منتخب کرنا، چیزوں کو منتخب کرنا، دوسرا کام کیا ہے؟ چیزوں کو پھر ان چیزوں کو ترتیب سے جوڑنا. جبکہ متاخرین مناطقہ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ صرف اس ترتیب کا نام نظر و فکر ہے. کس کا نام ہے؟ ترتیب کا نام. لیکن بہرحال قدیم مناطقہ اور محققین مناطقہ جو ہیں ان کے نزدیک نظر و فکر میں یہ دونوں چیزیں داخل ہیں، انتخاب بھی اور پھر اس کی ترتیب بھی، جبکہ متاخرین کے نزدیک صرف ترتیب دینا. تو اب یہ جو انتخاب اور ترتیب ہے اس میں غلطی بھی ہو جاتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے، تو اس کے لیے ایک علم کی ضرورت ہوئی جو ہمیں اس نظر و فکر میں غلطی سے بچائے. ایک علم چاہیے اس انتخاب میں. پھر سنو، اس انتخاب اور ترتیب میں کیا ہو سکتی ہے؟ غلطی بھی ہو سکتی ہے. تو ایک علم کی ضرورت ہوئی جو اس انتخاب اور ترتیب، یعنی یوں کو اس نظر اور فکر، اس نظر و فکر میں غلطی سے ہماری حفاظت کرے، اور وہ علم علم منطق ہے. بھائی اگر علم منطق آپ جانتے ہوں گے تو وہ نظر و فکر میں آپ کی غلطی سے حفاظت کرے گا. اب کیسے حفاظت کرے گا؟ بس جب آپ یہ پورا علم جان لیں گے تو یہ آپ کو کیا کرے گا؟ نظر و فکر سے، غلطیوں کرنے سے آپ کو بچا لے گا. جیسے آپ نحو پوری پڑھ لیتے ہیں تو وہ نحو آپ کو عربی عبارت کے پڑھنے میں غلطی سے بچاتی ہے، آپ کو نحو بتا دیتی ہے یہاں رفع پڑھنا ہے، یہاں نصب پڑھنا ہے اور یہاں جر پڑھنا ہے. تو جیسے علم نحو جان لینے سے انسان عربی عبارت کے پڑھنے میں غلطی سے بچ جاتا ہے، اسی طرح جب علم منطق کو جان لے گا تو نظر و فکر میں غلطی سے بچ جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ اس سے آپ کو علم منطق کی تعریف بھی سمجھ میں آ گئی کہ علم منطق کون سا علم ہے جو نظر و فکر میں غلطی سے بچاتا ہے، اور اس کا مقصد بھی سمجھ میں آ گیا. علم منطق کا مقصد کیا ہے؟ یہ کہ نظر و فکر میں ہمیں غلطی سے بچائے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے نظر و فکر. بھائی نظر و فکر بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ آپ دیکھیے بھائی اوپر پھر متن دیکھ لیجئے. کہتے ہیں وہو ملاحظۃ المعقول لتحصیل المجہول. وہو ضمیر راجع ہے نظر کو، پیچھے آیا تھا نا والاکتساب بالنظر، تو نظر کیا چیز ہے؟ کہہ رہے ہیں وہو، اور نظر جو ہے ملاحظۃ المعقول. ملاحظہ کرنا یعنی توجہ کرنا، نفس کا ایک چیز کی طرف توجہ کرنا. معقول، معقول وہ صورت جو ذہن میں حاصل ہو، کسی چیز کی جو صورت ذہن میں حاصل ہو، عقل میں حاصل ہو، وہ کیا ہے؟ معقول. معقول جیسے زبان سے کوئی لفظ بولیں تو وہ کیا ہے؟ ملفوظ. کسی کی پٹائی کریں تو وہ کیا ہے؟ مضروب. کوئی پانی پیئیں تو وہ کیا ہے؟ مشروب. اسی طرح عقل میں جو چیز آئے وہ کیا ہے؟ معقول. تو وہ جو عقل میں جو صورت حاصل ہوئی ہے اس کی طرف نفس کی توجہ کرنا، لتحصیل المجہول، تاکہ کس کو حاصل کر لے؟ مجہول کو. نظر و فکر کی کیا تعریف کر رہے ہیں؟ کہ وہ جو عقل میں چیزوں کی صورت حاصل ہے، یعنی معلوم چیزیں، یوں کہو معلوم چیز، ان کے طرف نفس متوجہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ نفس متوجہ ہوتا ہے اور کیا کرتا ہے؟ کچھ تصورات معلوم چن کر نکالے گا اور پھر ان کو کیا کرے گا؟ ترتیب دے گا. لتحصیل المجہود، تاکہ کیا حاصل کر لے؟
اب تعریف سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ معنی ہے کہ نظر اور فکر جو ہے وہ ملاحظات المعقولی، وہ نفس کا معلوم چیزوں کی طرف متوجہ ہونا ہے، لتحصیل المجهول، تاکہ مجهول چیز کو حاصل کر لے. وقد یقع فیہ الخطا، اور کبھی اس میں غلطی بھی ہو جاتی ہے، اس نظر اور فکر میں. فیہ حاضر امیر راجع ہے نظر کو، کبھی اس نظر میں خطا غلطی بھی ہو جاتی ہے. فاحتیج الی قانون، تو احتیاج ہوئی، ضرورت ہوئی، الی قانون، کس کی؟ ایک قانون، ایسے قانون کی. یعصم عنہ، جو بچائے عنہ، حاضر امیر راجع ہے خطا کو، یعصم عن الخطا، جو کیا کرے، غلطی سے بچائے. فل فکری، کس میں؟ فکر میں. دیکھا یہاں پر نظر کے بجائے فکر کا لفظ بول دیا، پہلے اکتساب کا لفظ بولا تھا، پھر نظر کا لفظ بولا، پھر فکر. بتانا یہ چاہتے ہیں یہ تینوں ایک ہی چیز ہیں بھائی، تاکہ وہ قانون بچا لے عنہ غلطی سے، فل فکری، فکر کے اندر. وہ المنطق، اور وہ قانون کیا ہے؟ منطق ہے. منطق ایک قانون نہیں ہے، قانون یعنی ضابطہ، قاعدہ. منطق ایک قانون کا نام نہیں ہے، بہت سے قوانین ہیں، لیکن اس کو قانون کہہ دیا کیونکہ مقصد سب کا کیا ہے، نظر و فکر میں غلطی سے بچانا مقصد ہے، تو گویا ایک ہی نام دے دیا سارے کو بھائی، قانون کہہ دیا. تو ضرورت ہوئی ایک ایسے قانون کی جو غلطی سے بچائے نظر و فکر کے اندر. وہ هو المنطق، اور وہ علم منطق ہے، وہ قانون جو ہے منطق ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آئیے شرح کے اندر بھائی. کہتے ہیں قوله وهو ملاحظة المعقول، مصنف کا قول وهو ملاحظة المعقول، آگے بتلا رہے ہیں. ای نظر توجه النفس، ای نظر، یہ ہوا ضمیر کا مرجع بتلا رہے ہیں. مصنف کی عبارت کیا ہے؟ اوپر ذرا متن میں آؤ. وهو ملاحظة المعقول، دیکھا یہ ہوا کی جگہ ذرا ان نظر رکھو، متن پہ ہو، متن میں دیکھ رہے ہو. وهو ملاحظة المعقول لتحصيل المجهول، یہ ہوا کی جگہ مصنف لائیں گے ان نظر، اور ملاحظہ کا معنی کریں گے نفس کی توجہ. کیا کریں گے؟ تو ہوا کو اٹھاؤ اور اس کی جگہ رکھو ان نظر، اور ملاحظہ کو اٹھاؤ اور اس کی جگہ رکھو توجہ النفس. شرح میں بھی دیکھو، شرح میں بھی دیکھو، اوپر متن میں بھی دیکھو. شرح میں کیا ہے؟ ہوا کی جگہ ای نظر، کیا لائے؟ نظر. اور ملاحظہ کی جگہ کیا لائے؟ نفسی. اور المعقول سے مراد میں نے کیا بتایا؟ معلوم ہے، وہ چیز جو عقل میں آئے، اسی لیے کہا نحو الامر المعلوم. معقول کی جگہ کیا لائے؟ امر معلوم لائے. آگے کیا ہے؟ لتحصیل المجهول، تحصیل کو اسی طرح رکھا، لتحصیل. متن میں بھی دیکھ رہے ہیں اور شرح میں بھی دیکھ رہے ہیں نا، دونوں جگہ. اور المجهول کی جگہ کیا لائے؟ امر غیر معلوم، کیونکہ مجهول کا معنی ہے نا معلوم، جس کا آپ کو پتا نہیں. تو یہ وہی اسی متن کی شرح کر رہے ہیں. تو اب آئیے شرح پر بھائی. آئیے نظر، کہ وہ نظر جو ہے توجہ النفسی، وہ نفس کا، نفس کی توجہ کرنا ہے، نفس کی نحو الامر المعلوم، کس کی طرف؟ وہ معلوم چیز کی طرف. امر معلوم کس کی طرف؟ معلوم چیز کی طرف نفس کی توجہ کرنا. لتحصیل امر غیر معلوم، تاکہ حاصل کر لے کس کو؟ امر غیر معلوم، غیر معلوم چیز کو حاصل کر لے بھائی. تعریف سمجھ میں آ رہی ہے؟ وفی العدول عن لفظ المعلوم الى المعقول، عدول کا معنی پھرنا، پلٹنا بھائی. عام مصنفین وہ یہ معقول کا لفظ اس تعریف میں ذکر نہیں کرتے، وہ یہاں معلوم کا لفظ ذکر کرتے ہیں. کیا ذکر کرتے ہیں؟ کیا تعریف کرتے ہیں؟ مثلا کہ معلوم چیزوں کو ترتیب دینا تاکہ وہ ہمیں کہاں تک پہنچا دیں؟ مجهول چیز تک. دیکھا، تو معلوم کا لفظ ذکر کرتے ہیں.
عام علماء کیا کرتے ہیں؟ نظر و فکر کی جب تعریف کرتے ہیں وہاں کیا لفظ ذکر کرتے ہیں؟ معلوم کا لفظ ذکر کرتے ہیں، لیکن مصنف نے معلوم کا لفظ نہیں ذکر کیا بلکہ کیا ذکر کیا؟ معقول. کہتے ہیں یہ کیا وجہ ہے؟ مصنف نے معلوم کو چھوڑ کر اس سے عدول کیا، کس کی طرف؟ معقول کی طرف. اس کی کیا وجہ ہے؟ تو وہ ذکر کرنے لگے ہیں، کہتے ہیں وفی العدول عن لفظ المعلوم الى المعقول فوائد، اور لفظ معلوم سے لفظ معقول کی طرف عدول کرنے میں فوائد، کئی فائدے ہیں. کیا ہیں؟ ہاں، مصنفین کیا لفظ بولتے ہیں کہ معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر کہاں تک پہنچنا؟ مجھول تک. تو معلوم کا لفظ ذکر کرتے ہیں، انہوں نے معلوم ذکر نہیں کیا بلکہ کیا ذکر کیا؟ معقول ذکر کیا. اس کے کیا فائدے ہیں؟ کہتے ہیں بھائی جو مصنف نے معلوم لفظ کو چھوڑ کر معقول لفظ کو اختیار کیا، اس کی طرف عدول کیا، اس کی طرف پھر گئے، پلٹ گئے، اس میں کئی فائدے ہیں بھائی، کئی فائدے ہیں. عبارت کا ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ وفی العدول عن لفظ المعلوم الى المعقول فوائد، اور لفظ معلوم سے لفظ معقول کی طرف عدول کرنے میں، پھرنے میں یعنی پلٹنے میں، فوائد، کئی فائدے ہیں. منہا، ان میں سے ایک فائدہ یہ ہے، التحرز عن الاستعمال اللفظ المشترک فی التعریف. تحرز کا معنی ہے بچنا، لفظ مشترک کے استعمال سے بچنا ہے، فی تعریف، تعریف کے اندر، تعریف کے اندر لفظ مشترک کے استعمال سے بچنا. آپ اصول شاشی میں پڑھ چکے ہوں گے، مشترک کسے کہتے ہیں؟ کہ ایک لفظ ہو اور اس کے کئی معنی آتے ہوں. جیسے آپ نے پڑھا مشتری، مشتری ایک سیارے کا بھی نام ہے، آسمان پر ایک ستارے دکھائی دیتا ہے، ایک سیارہ ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ اور مشتری خریدار کو بھی کہتے ہیں، خریدنے والا. اسی طرح عین ان لفظ، عین ان کا معنی سورج بھی ہے، عین ان کا معنی آنکھ بھی ہے، عین ان کا معنی چشمہ بھی ہے، عین ان گھٹنے کو بھی کہتے ہیں، اور عین جاسوس کو بھی کہتے ہیں. تو ایک لفظ جس کے دو یا زیادہ مختلف معنی آئیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ مشترک ہے. اب یاد رکھیے، تعریف جو ہے نا، تعریف اس میں کسی قسم کا اشتباہ نہیں ہونا چاہیے. آپ جب ایک چیز کی تعریف کر رہے ہیں، مقصد کیا ہے؟ دوسرے کو ایک چیز کی پہچان کروانا چاہتے ہیں، تو پہچان ایسی ہونی چاہیے کہ اس میں کسی قسم کا اشتباہ اور التباس نہ ہو. اگر آپ ایسی تعریف، مثلا آپ اپنے ایک ساتھی کو سائیکل کی تعریف کر رہے ہیں، سائیکل بتلانا چاہتے ہیں، اس نے سائیکل نہیں دیکھی، اور آپ ایسی تعریف کرتے ہیں کہ وہ موٹر سائیکل پر بھی تعریف صادق آتی ہے. مثلا آپ کیا کہتے ہیں؟ سائیکل کے دو پہیے ہوتے ہیں، ایک ہینڈل ہوتا ہے، اس پر بیٹھنے کی جگہ بنی ہوتی ہے. دیکھا، یہ آپ نے سائیکل کی پہچان کروائی. بھئی یہ تو تعریف موٹر سائیکل پر بھی صادق آ رہی ہے، اس کا بھی ہینڈل ہوتا ہے، اس کے بھی دو پہیے ہوتے ہیں، اس پر بھی بیٹھنے کی جگہ ہوتی ہے. تو لہذا تعریف ایسی ہونی چاہیے کہ پوری طرح پہچان ہو جائے. ہاں پھر آپ اس میں بتاتے ہیں کہ بھئی اس میں پیڈل لگے ہوتے ہیں، پیڈل کے ذریعے اس کو چلایا جاتا ہے. اب کیا ہوئی؟ اب سائیکل کیا ہو گئے؟ موٹر سائیکل سے علیحدہ. موٹر سائیکل میں تو پیڈل نہیں لگے، وہاں تو انجن لگا ہوگا. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو تعریف جب بھی کی جائے ایسی واضح ہونی چاہیے کہ دوسری چیزیں اس کے اندر داخل نہ ہو، ورنہ تو اس کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ سائیکل کس کے کہتے ہیں اور موٹر سائیکل کسے کہتے ہیں. تو یہاں پر بھی کہتے ہیں معلوم کا لفظ جو ہے نا، معلوم وہ تصدیق کی ایک قسم کے لیے عام طور پر بولا جاتا ہے. کس کے لیے؟ تصدیق کی ایک قسم کے لیے عام طور پر بولا جاتا ہے. یاد رکھو تصدیق کی، چلو قسمیں بھی میں بیان کر دوں، آگے بھی شاید آ جائیں، یہیں پر سمجھ لیں. یاد رکھو تصدیق کی چار قسمیں ہیں. نمبر ایک ظن، ظا اور نون، طا ظا، ظا اور نون، ظن نون، ظن تصدیق ہے. اس میں کیا ہوتا ہے؟ غالب گمان ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ غالب گمان ہوتا ہے. 60-70-80% ایک چیز کا خیال ہے، لیکن ساتھ جانب مخالف کا بھی تھوڑا سا خیال ہوتا ہے یہاں پر، یعنی اس میں یقین نہیں ہوتا، یقین نہیں ہوتا ایک چیز کا، ہاں غالب گمان ہوتا ہے کہ ایسا ہی ہے.
مثلا آپ کو ایک ساتھی نے کہا کہ زید عالم ہے، آپ مان گئے کہ زید عالم ہے، لیکن ساتھ تھوڑا تھوڑا یہ بھی خیال آ جاتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ عالم نہ ہو، تو یہ زید عالم ہے، یہ کیا ہے؟ زن زن. اسی طرح تصدیق کی ایک قسم ہے، اس کو کہتے ہیں تقلید. کیا کہتے ہیں؟ تقلید. تقلید یہ ہے کہ آپ نے ایک چیز کو مان لیا، مثلا ایک ساتھی نے آپ کو بتایا کہ زید عالم ہے، آپ نے مان لیا، پوری طرح مان لیا کہ زید عالم نہیں ہے، یہ خیال نہیں آتا دن میں، پوری طرح مان لیا کیا کہ زید عالم ہے، کیا عالم نہ ہونے کا خیال ہے دل میں؟ نہیں نہیں، آپ نے پوری طرح مان لیا. اگر عالم نہ ہونے کا بھی خیال ہو پھر تو یہ ظن بن جائے گا، ظن نہیں، بلکہ اس میں کیا ہے، آپ نے پوری طرح ایک بات کو مان لیا. اور پھر ایک اور ساتھی آتا ہے، وہ آ کر آپ سے کہتا ہے کہ بھائی زید عالم نہیں ہے، اب آپ شک میں پڑ گئے. ٹھیک ہے، کس میں پڑ گئے؟ شک میں پڑ گئے. معلوم ہوا آپ کا جو علم تھا وہ تشکیک مشکک سے ختم ہو گیا. کس سے؟ تشکیک کا معنی شک ڈالنا، اور مشکک شک ڈالنے والا. دیکھو ایک ساتھی آیا، اس نے آپ کے ذہن میں شک ڈالا یا نہیں ڈالا، تو یہ اس کا عمل کہلائے گا تشکیک، شک ڈالنا. اور مشکک وہ ساتھی کون ہوا؟ شک ڈالنے والا. تو دیکھا، جب تصدیق آپ کو ایک چیز کا علم ہے، لیکن وہ علم ایسا ہے کہ تشکیک مشکک سے ختم ہو جاتا ہے. آپ نے تو مان لیا کہ زید کیا ہے؟ عالم. لیکن آ کر ایک تیسرے آدمی نے آپ کو کہا کہ زید عالم نہیں ہے، دو چار ادھر ادھر کی ایسی باتیں کی، آپ نے مان لیا کہ زید عالم نہیں. دیکھا، آپ کو علم تھا یعنی کہ زید عالم ہے، لیکن وہ تشکیک مشکک سے وہ علم کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا، زائل ہو گیا. تو یہ اس کو کہتے ہیں تقلید. یہ ضائع ہو گیا یہ نہیں، پہلے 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 جب آپ نے مان لیا تھا کیا کہ زید عالم ہے، یہ اس کو کہیں گے تقلید. کیا کہیں گے؟ تقلید. مان تو آپ نے لیا ہے، لیکن بہت پکا یقین ہے یا تشکیک مشکک سے یہ زائل ہو سکتا ہے؟ تشکیک مشکک سے یہ زائل ہو سکتا ہے، لہذا یہ کیا ہے؟ تقلید. سورج سمجھ میں آ گئی. اور بعض اوقات علم اتنا پکا ہوتا ہے، کوئی ہزار شک ڈالے وہ ختم نہیں ہوتا. جیسے آپ اور میں، ہم سب مانتے ہیں کہ اللہ ایک ہے. اب کوئی آدمی، کفار مشرکین، ہزار شک ہمارے دل میں ڈالنے کی کوشش کریں، ہزار دلیلیں دیں، تو بھی یہ علم ہم سے زائل نہیں ہوگا. دیکھا، اس کو یقین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ یقین. تو یہ بھی تصدیق کی ایک قسم ہے. دیکھو، ظن میں کیا ہوتا ہے؟ جانب مخالف کا بھی تھوڑا سا خیال ہوتا ہے، اور تقلید میں جانب مخالف کا خیال تو نہیں ہوتا، لیکن اس میں یرحمک اللہ، لیکن اس میں یقین نہیں ہوتا. اگر کسی نے شک ڈالا تو ہو سکتا ہے وہ علم کیا ہو جائے؟ ختم بھی ہو جائے، آپ اس کو چھوڑ دیں تو وہ تقلید ہے. اور اگر پکا یقین ہے کہ آپ کسی کے شک ڈالنے سے بھی وہ ختم نہیں ہوتا، تو اس کو کیا کہیں گے؟ یقین. اس کا نام ہے یقین. کیا ہے؟ یقین. لیکن اس میں یہ ضروری ہے کہ یہ واقعے کے بھی مطابق ہو. کیا ہو؟ واقعے کے مطابق. ہم سب کا یقین ہے کہ اللہ ایک، اور واقعے میں بھی اللہ ایک ہے، تو یہ کیا ہے؟ یقین. یا جیسے دوسری مثال لے لو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری پیغمبر ہیں. دیکھا، اب کوئی ہزار شک بھی ڈالے، ہمارے اس علم کو زائل نہیں، اور یہ واقعے کے بھی مطابق ہے. سورج سمجھ میں آ گئی. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ یقین. اور اگر ایک چیز پر یقین تو ہے لیکن واقع کے مطابق نہیں ہے، اس کو جہل مرکب کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جہل مرکب. جیسے مشرکین اپنے بتوں کو کیا مانتے ہیں؟ خدا. آپ ہزار دلیلیں دیں وہ مانتے ہی نہیں ہیں. کوئی ہوتا ہے جس کے ذہن کو اللہ کھول دیں، ورنہ تو وہ مانتے ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں، یہ ہمارا خدا ہے. دیکھا، اب یہ کیا ہے؟ ان کو ایک چیز کا یقین ہے، لیکن کیا یہ واقعے کے مطابق ہے؟ کیا یہ بت واقعی ان کا خدا ہے؟ نہیں. تو یہ اس کو کہتے ہیں جہل مرکب. کیا کہتے ہیں؟ جہل مرکب. یہ ایک آدمی کہتا ہے آسمان نیچے ہے. بھئی آسمان تو اوپر ہے.
لیکن اب وہ مانتا ہی نہیں کسی کی، اتنا پکا یقین ہے، اس کو کیا کہیں گے؟ جہل مرکب کہیں گے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو تصدیق کی چار قسمیں ہو گئیں. کون سی؟ ظن، جس میں جانب مخالف کا بھی کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت خیال آ جائے، اور تقلید، جس میں آپ مان لیں جانب مخالف کا خیال تو نہیں لیکن اگر کسی نے شک ڈالا یا دلائل وغیرہ دیے تو یہ علم کیا ہو سکتا ہے؟ زائل ہو سکتا ہے، ختم ہو سکتا ہے. اور تیسری قسم کیا ہے؟ کہ ایک بات کو آپ مان لیتے ہیں اور اس کا یقین بھی کر لیتے ہیں اور وہ واقعے کے بھی مطابق ہے اور تشکیک کے مشکک سے زائل نہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ یقین. اور چوتھی قسم کیا ہے؟ جہل مرکب، کہ جس میں ایک انسان ایک چیز کو مان لیتا ہے اور اس کو وہ تشکیک کے مشکک سے زائل بھی نہیں ہوتا لیکن وہ واقعے کے مطابق نہیں ہوتا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جہل مرکب کہتے ہیں. یہ چار قسمیں ہیں کس کی؟ تصدیق کی. اب یاد رکھو ان چار قسموں میں سے جو یقین ہے نا، چار قسمیں کون سی ہیں؟ ظن، تقلید، یقین اور جہل مرکب. اس میں سے یہ جو یقین ہے نا، یقین، اس کو بھی علم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ علم کہتے ہیں. اور جو اس طرح کی تصدیق ہوگی اس کو معلوم کہیں گے. کیا کہیں گے؟ معلوم. کون سی تصدیق؟ جس کا نام کیا ہے؟ یقین. معلوم بولا جائے تو یہ والی تصدیق مراد ہوتی ہے. کیا بولا جائے؟ معلوم بولا جائے تو یہ والی تصدیق مراد ہوتی ہے. بھائی تو مصنف نے معقول کا لفظ بولا، معلوم نہیں، کیونکہ معلوم کا لفظ جو بھی صورت ذہن میں حاصل ہو، چاہے وہ تصور ہو چاہے جو بھی علم آئے، وہ کیا ہے؟ معلوم ہے یا نہیں؟ چاہے وہ تصور ہو چاہے تصدیق. تو علم جو بھی چیز کا تصور آئے، چاہے تصور ہو چاہے تصدیق، اس کو بھی معلوم کہتے ہیں. اور تصدیق کی ایک قسم ہے، اس کا بھی نام، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ معلوم کہتے ہیں. تو دیکھا، معلوم کے دو معنی ہو گئے. ایک معنی کیا؟ جو بھی صورت ہمارے ذہن میں آج حاصل ہو وہ کیا ہے؟ معلوم کا دوسرا معنی کیا؟ تصدیق. تصدیق کی کون سی قسم؟ یقین. تو معلوم مشترک ہوا یا نہیں؟ اس کے دو معنی آ گئے. اب اگر تعریف کے اندر معلوم لفظ ذکر کر دیا جائے، پڑھنے والا حیران ہوگا، پتہ نہیں کون سا معنی کا ارادہ یہ کر رہے ہیں، پہلے معنی کا ارادہ کر رہے ہیں یا دوسرے معنی کا ارادہ کر رہے ہیں. تو تعریف کے اندر ہمیشہ مشترک لفظ کے استعمال سے بچا جاتا ہے، ورنہ تو سننے والے کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کون سا معنی یہاں مراد ہے، میں اس سے کیا سمجھوں بھائی. تو کہتے ہیں وفی العدول عن، اب دیکھیے کتاب پر بھائی، وفی العدول عن لفظ المعلوم الى المعقول فوائد، اور لفظ معلوم سے عدول کرنا لفظ معقول کی طرف، اس میں کئی فوائد ہیں. منہ التحرز عن الاستعمال اللفظ المشترک فی التعریف، ان فوائد میں سے ایک فائدہ کیا ہے؟ التحرز، بچنا ہے، عن الاستعمال اللفظ المشترک فی التعریف، تعریف کے اندر لفظ مشترک کے استعمال سے بچنا ہے، ورنہ تو بات پوری واضح نہیں ہوگی. اور معقول کے لفظ میں دونوں داخل ہو گئے. معقول کا کیا معنی ہے؟ وہ جو ہماری عقل میں صورت حاصل ہو، اور وہ تصور بھی ہو سکتا ہے اور تصدیق بھی. تو معقول میں دونوں داخل ہو رہے تھے، وہاں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں، لیکن معلوم میں پتہ نہیں کون سا معنی مراد ہے. دیکھیے خود نیچے لکھا بھی ہوا ہے، لفظ مشترک کے نیچے لکھا ہوا ہے، دیکھو، فَإِنَّ الْعِلْمَ مُشْتَرَكٌ بَيْنَ الصُّورَةِ الْحَاصِلَةِ مِنَ الشَّيْءِ وَالْاِعْتِقَادِ الْجَازِمِ الْمُطَابِقِ لِلْوَاقِعِ. علم مشترک ہے، وہ صورت جو کہاں کسی چیز سے حاصل ہو، کس میں؟ عقل میں. توجہ ہے؟ جی. علم کے دو معنی میں نے بیان کیے نا، جی. معلوم کے دو معنی، ایک معلوم کیا؟ وہ جو صورت کیا ہو، عقل میں حاصل ہو. دیکھا، وہی ہے صورت الحاصل من الشیء. اور دوسرا کیا معنی کیا معلوم کا؟ تصدیق کی ایک وہ قسم جو جازم ہوتی ہے، پکی ہوتی ہے، جس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہوتا، اور وہ مواقع کے بھی مطابق ہوتی ہے. یہی کہہ رہے ہیں، ول اعتقاد الجازم، وہ اعتقاد
یعنی اعتقاد یعنی وہ تصدیق الجازم جو کیا ہو جازم ہو پکی ہو اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ تشکیک مشکک سے زائل نہ ہو اور مطابق للواقع واقع کے کیا ہو مطابق ہو. اچھا ایک فائدہ کیا ہوا معلوم کا لفظ بولتے تو معلوم تو لفظ کیا ہے مشترک ہے تو اس سے احتراز کیا اس سے بچنے کے لیے کیا کون سا لفظ بول دیا معقول بول دیا اور معقول سے کیا مراد ہے وہ جو صورت حاصل ہو کس کے اندر عقل کے اندر تو اور اس میں تو تصور بھی داخل اور تصدیق بھی اور نظر و فکر میں دونوں آتی ہیں یا نہیں آتی دونوں آ جاتی ہیں تصور بھی اور تصدیق بھی. وَمِنْهَا ان فائدوں میں سے دوسرا فائدہ جو ہے التنبیہ اس بات پر تنبیہ کرنا ہے کہ علی ان الفکر انما یجری فی المعقولات کہ فکر یعنی نظر فکر اور نظر کا ایک معنی کہ فکر جو ہے انما یجری فی المعقولات کہ فکر معقولات میں جاری ہوتی ہے الامور الکلیتی کس میں امور کلیہ میں الحاصلت فی العقل جو عقل میں حاصل ہوتے ہیں دون الامور الجزیتی نہ کہ امور جزیہ کے اندر. بھئی یاد رکھو ایک ہے کلی ایک ہے جزی آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہوں گے تیسیر المنطق اور مرقات وغیرہ میں ایک ہے کلی اور ایک ہے جزی. کلی وہ ہے جو کثیرین پر صادق آئے کثیرین پر بولی جائے جیسے انسان یہ بھی انسان یہ بھی انسان یہ بھی انسان دیکھا تو انسان کا لفظ کیا ہے کثیرین پر بولا جاتا ہے بہت سو پر بولا جاتا ہے. اور ایک ہے جزی جزی وہ ہے جو کثیرین پر نہ بولا جائے ان پر صادق نہ آئے جیسے مثلا آپ کا نام ہے زید تو میں جب بھی زید بولوں گا یہی ساتھی ذہن میں آئے گا یہ زید کا لفظ دوسرے ساتھی پر بولا نہیں جا سکتا تو جو کثیرین پر بولا نہ جائے اس کو کیا کہتے ہیں جزی اور جو کثیرین پر بولا جائے اسے کیا کہتے ہیں کلی. مثلا میں کہتا ہوں درخت اب درخت جو ہے ایک ہے طرف ہے وہ بھی درخت دوسری طرف یہ بھی کیا ہے درخت تیسری طرف یہ بھی کیا ہے درخت تو درخت کیا ہے کلی. اسی طرح میں بولتا ہوں پہاڑ ایک جگہ پہاڑ ہے وہ بھی اس کو کہیں گے یہ پہاڑ ہے دوسری طرف ہے وہ بھی پہاڑ تیسری طرف وہ بھی پہاڑ تو پہاڑ بھی کیا ہے کلی. تو آپ ہر لفظ میں خود غور کر سکتے ہیں وہ لفظ جو کثیرین پر صادق آئے بہت سو پر بولا جا سکے اس کو کیا کہتے ہیں کلی اور جو کثیرین پر بولا نہ جا سکے اسے کیا کہتے ہیں جزی کہتے ہیں. جیسے میں نے مثال ذکر کرتی زید یا آپ کا دوسرا ساتھی ہے بکر اب بکر کا لفظ اسی بکر ایک پر ہی بولا جائے گا باقی ساتھیوں پر نہیں بولا جا سکتا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے یا جیسے لفظ کتاب دیکھو یہ بھی کتاب ہے یہ آپ کے سامنے پڑی ہے یہ بھی کتاب دوسرے ساتھی کے سامنے پڑی ہے یہ بھی کتاب تو کتاب کیا ہے کلی ہے یہ کیا ہے کثیرین پر صادق آ رہی ہے. اور ایک میں بولتا ہوں یہ کتاب اشارہ کر کے کہتا ہوں ایک کتاب کی طرف یہ کتاب یہ تو جزی ہے بھائی کیونکہ یہ کتاب سے یہی کتاب مراد ہے اور آپ کوئی کتاب مراد نہیں لے سکتے تو یہ کتاب یہ کیا ہوئی جزی اور صرف کتاب کیا ہوئی کلی. اب یاد رکھو یہ جو نظر و فکر ہے نا نظر و فکر اس میں معلوم چیزوں کو ملا کر ہم کس کو حاصل کرتے ہیں نامعلوم چیز کو. تو یہ جو معلوم چیزیں ہیں نا جن کی مدد سے ہم کہاں تک پہنچ رہے ہیں نامعلوم یا مجہول چیز تک تو یہ معلوم چیزیں ہمیشہ کلی ہوں گی. کیا ہوں گی ہاں یہ کلیا یہ دو یا تین جو کلیاں ہوں گی یہ ہمیں مجہول چیز تک مجہول کلی تک ہمیں پہنچا دیں گی. توجہ ہے نظر و فکر میں کیا ہوتا ہے کچھ معلوم چیزوں کو ملایا کہاں تک پہنچ گئے مجہول چیز تک. تو یہ جو معلوم چیزیں ہیں یہ بھی کلی ہوں گی اور جس چیز تک پہنچایا وہ بھی کلی ہوگی. جزی کے ذریعے جزی کا علم ہو جائے یہ نہیں ہو سکتا کلی کے ذریعے کلی کا علم ہوتا ہے. دو یا زیادہ کلیوں کو ملایا تو کس کا علم حاصل ہو جائے گا ایک مجہول چیز کا علم حاصل ہو جائے گا.
لیکن جزی کے ذریعے، مثلا زید بھی ایک جزی ہے، خالد بھی ایک جزی ہے، زید کے ذریعے آپ کو خالد کا پتہ چل جائے کبھی بھی نہیں ہو سکتا. مثلا آپ زید کے ذریعے خالد کی پہچان کسی کو کروانا چاہتے ہیں، آپ اس کو بتاتے ہیں بھائی زید کے اس طرح کے بال ہیں، خالد کے بھی اس طرح کے ہیں، زید کی اس طرح کی آنکھیں ہیں، خالد کی بھی اس طرح کی آنکھیں ہیں، زید کے اس طرح کے ہاتھ ہیں، خالد کے بھی اس طرح کے ہاتھ ہیں، زید کے اس طرح کے کپڑے ہیں، خالد کے بھی اس طرح کے. آپ کس کی پہچان کروا رہے ہیں؟ ایک جزی کی دوسری جزی کی. فرض کرو ساتھ خالد آ گیا، آپ کیا کہیں گے یہ کون ہے؟ پہچان لیں گے. اچھا نہیں نہیں. اچھا ایک اور آدمی بالکل ویسی شکل والا، وہ بھی ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا، اب پتہ لگے گا کوئی؟ نہیں. دیکھا آپ کی کلیہ ذکر کر رہے ہیں. دیکھو وہ تاریخ جو ساری زید خالد پہ صادق آ رہی تھی، وہ ایک نئے آدمی پر بھی صادق آ رہی ہیں یا نہیں؟ پھر ایک تیسرا بالکل ویسی شکل، ویسی کپڑوں، ویسی بالوں والا آ جاتا ہے، ویسی آنکھوں والا آ جاتا ہے، اس پہ بھی وہ تعریف صادق آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ ایک چوتھا بالکل ویسا ہی آ جاتا ہے، اس پہ بھی صادق آ رہی ہے یا نہیں صادق آ رہی؟ دیکھا معلوم ہوا جو چیزیں آپ ذکر کر رہے تھے وہ کلیاں تھیں، جزی تھی ہی نہیں بھائی. یا جیسے آپ نے اپنے ساتھی کو بلی کی پہچان کروائی تھی تو کیا کہا تھا؟ وہ ایک چھوٹا سا جانور ہے. اب جو بھی چھوٹا جانور ہو اس پہ یہ لفظ بولا جائے گا یا نہیں؟ بلی ہے، چوہا ہے، مرغی ہے، سب پہ بولا جا رہا ہے. پھر آپ نے اس کو کہا وہ میاؤں میاؤں کرتا ہے. دیکھا میاؤں میاؤں کرنا، ایک بلی ہے وہ بھی میاؤں میاؤں کرتی ہے، دوسری بھی، تیسری بھی، چوتھی بھی. دیکھا یہ کلی ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ اور اسی طرح آپ نے کہا وہ چوہوں کا شکار کرتا ہے، چوہوں کا، یہ بلی بھی شکار کرتی ہے، دوسری بھی، تیسری بھی. دیکھا یہ سب چیزیں آپ جو ذکر کر رہے ہیں ہر جگہ پائی جا رہی ہیں، تو یہ کیا ہے؟ کلی ہے. تو ہمیشہ یاد رکھنا یہ جو نظر اور فکر ہے، اس میں وہ جو معلوم چیزیں آپ ملا رہے ہیں، جوڑ رہے ہیں، وہ ہمیشہ کیا ہوں گی؟ کلی ہوں گی. اور جو حاصل ہوگا، مجھول چیز حاصل ہوگی، وہ بھی کیا ہوگی؟ کلی ہوگی. تو کلیوں کے ذریعے کلی کا علم تو ہو سکتا ہے، لیکن کسی جزیوں کے ذریعے جزی کا علم نہیں ہو سکتا. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہی کو یہ جو جن چیزوں کو جوڑ رہے ہیں یہ ہمیں کہاں تک پہنچائیں گی؟ مجھول تک. تو ان کو کہیں گے کاسب. کیا کہیں گے؟ کاسب. وہی کسب سے ہے نظر و فکر. کسب کاسب کمانے والا. انسان کیا کرتا ہے؟ محنت کرتا ہے اور پیسے کماتا ہے. تو یہ بھی معلوم چیزیں کما رہی ہیں، یعنی ہمیں کہاں تک پہنچا رہی ہیں؟ مجھول چیز تک ہمیں پہنچا رہی ہے، وہ حاصل ہو رہی ہے. انسان محنت کاروبار وغیرہ کرتا ہے تو کیا حاصل ہوتا ہے؟ منافع حاصل ہوتا ہے یا نہیں؟ یہاں بھی آپ کیا کرتے ہیں؟ دو یا تین چیزوں کو ملایا تو ایک مجھول چیز حاصل ہو رہی ہے یا نہیں؟ تو یہ بھی کسب ہے، اس میں اپنا عمل دخل ہے. نظر و فکر میں اپنا عمل دخل ہوتا ہے یا نہیں؟ بدیہی چیز تو خود سمجھ میں آ جاتی ہے، کوئی غور و فکر کرنا پڑتا ہے نہیں، لیکن نظری میں کیا کرنا پڑتا ہے؟ غور و فکر کرنا پڑتا ہے، اپنا عمل دخل ہوتا ہے، دماغ خرچ کرنا پڑتا ہے، پھر جا کر کیا ہوتی ہے؟ نظری چیز حاصل. اسی لیے اس کو کسبی کہتے ہیں، اس میں آپ کا کسب ہوتا ہے. کسب کا معنی عمل دخل، آپ کا عمل ہوتا ہے اس میں. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جو چند معلوم چیزوں کو ملایا، انہوں نے آپ کو کہاں تک پہنچایا؟ مجھول چیز تک. اس میں آپ کا اپنا عمل دخل ہے یا نہیں؟ آپ کا عمل دخل ہے، اسی لیے اس کو کسب کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تین نام ہیں، نظر، فکر اور کسب. تو یاد رکھو کلی کے ذریعے کلی کا علم حاصل ہوتا ہے، جزی کے ذریعے جزی کا علم حاصل نہیں ہو سکتا. تو معلوم ہوا کلی کاسب ہوگی. کلی کیا ہوگی بھائی؟ یہ دو تین چیزیں آپ نے معلوم جوڑی اور ایک نامعلوم چیز حاصل ہو گئی. تو یہ جو معلوم چیزیں ہیں ان کو کہیں گے کاسب، اور جس چیز تک ہمیں پہنچایا اس کو کہیں گے مکتسب، جس کو کمایا گیا، جو حاصل ہوئی. کاسب حاصل کرنے والی، اور مکتسب جس کو حاصل کیا گیا، کمایا گیا. تو یہ جو کاسب ہے یہ بھی ہمیشہ کیا ہوں گی؟ کلی. اور جو مکتسب ہے وہ بھی ہمیشہ کیا ہوگی؟ کلی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کاسب بھی کون؟ وہ معلوم چیزیں ہیں جو کہاں تک پہنچا رہی ہیں؟ مجھول تک. تو یہ معلوم چیزوں کو کیا کہیں گے؟ کاسب. اور جو مجھول تک پہنچا رہی ہیں اس مجھول کو کیا کہیں گے؟
مقتصب کہیں گے تو کاسب بھی ہمیشہ کیا ہوگی کلی اور مقتصب بھی کیا ہوگی کلی. جزی نہ کاسب ہو سکتی ہے اور نہ مقتصب ہو سکتی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اتنا تو آپ کو پتا چل گیا کہ نظر و فکر میں سارا کام کس کا ہے؟ کلی کا ہے. جزی کا کوئی عمل دخل نہیں. جزی نہ کاسب ہے اور نہ مقتصب، جبکہ کلی کاسب بھی ہے اور مقتصب بھی. تو اسی لیے مصنف نے معقول کا لفظ بولا. کون سا لفظ بولا؟ معقول کا لفظ بولا، کیونکہ اس میں صرف کلی داخل ہوئی ہے. اور اگر وہ کہہ دیتے معلوم، تو معلوم میں تو کلی بھی داخل جزی بھی داخل. آپ انسان، آپ کو معلوم ہے یا نہیں؟ انسان کسے کہتے ہیں؟ جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ تو انسان کلی آپ کو معلوم ہے. اور زید آپ کا ایک ساتھی ہے، اس کو بھی جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ تو جزی بھی معلوم ہے. تو معلوم کے اندر تو کلی بھی آ گئی اور توجہ ہے، معلوم تو کلی بھی ہوتی ہے اور جزی بھی معلوم ہوتی ہے. تو معلوم کا لفظ بولتے تو اس میں کلی اور جزی دونوں داخل ہو جاتے. کون داخل ہوتے؟ کلی اور جزی دونوں داخل ہوتے. اور وہ معلوم چیزیں ہمیں کہاں تک پہنچائیں گی؟ مجھول تک. تو کلی بھی پہنچا رہی ہے مجھول تک اور جزی بھی پہنچا رہی ہے مجھول. حالانکہ جزی تو کبھی بھی مجھول تک تو خرابی آ جاتی یا نہ آ جاتی، تو اس صورت میں تو جزی بھی معلوم کے اندر داخل ہو جاتی. اور یوں معلوم ہوتا کہ گویا کہ جزی بھی مجھول چیز تک پہنچاتی ہے، حالانکہ جزی کبھی بھی مجھول چیز تک نہیں پہنچاتی. تو مصنف کیا چاہتے ہیں؟ کہ جزی داخل ہو تعریف کے اندر یا داخل نہ ہو؟ داخل نہ ہو، کیونکہ نظر و فکر میں جزی کا دخل نہیں ہے، بلکہ کس کا دخل ہے؟ کلی کا دخل ہے. تو وہ لفظ معلوم انہوں نے چھوڑ دیا، کیونکہ معلوم کے اندر کلی بھی داخل ہو رہی تھی اور جزی. کلی بھی معلوم ہوتی ہے اور جزی بھی. آپ کے جتنے ساتھی ہیں، رشتہ دار ہیں، دوست، سب کیا ہیں؟ جزی. اور سب آپ کو معلوم ہے یا نہیں؟ سب آپ کو معلوم ہے. تو معلوم میں کلی بھی آ جاتی ہے اور جزی بھی آ جاتی ہے. تو اگر مصنف معلوم کا لفظ بولتے تو جزی بھی داخل ہو جاتی، حالانکہ نظر و فکر میں جزی کا کوئی دخل نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا، یہ بات تو سمجھ میں آ گئی نا کہ معلوم کے اندر کلی بھی داخل اور جزی، کیونکہ علم آپ کو کلی کا بھی ہوتا ہے اور جزی کا بھی. لیکن معقول کے اندر کلی داخل ہے، جزی داخل نہیں. وہ کس طرح بھائی؟ وہ کس طرح؟ تو اس کے لیے اب آپ کے سامنے عقل، آپ کے سامنے عقل کا بیان کرنا پڑے گا، حواس خمسہ ظاہرہ کا بیان کرنا پڑے گا، حواس خمسہ باطنہ کا بیان کرنا پڑے گا. کس کا؟ حواس خمسہ ظاہرہ اور حواس خمسہ باطنہ کا بیان کرنا پڑے گا. بھائی یاد رکھیے، بھائی یاد رکھیے، یہ اصل مدرک نفس ہے. کیا ہے؟ نفس ہے انسان کا، نفس مدرک. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا علم کا دوسرا نام ادراک ہے. علم کا کیا معنی؟ جاننا، کسی شے کی صورت کا عقل میں حاصل ہونا. اسی علم کا دوسرا نام کیا ہے؟ ادراک. معلوم کو کیا کہتے ہیں؟ مدرک. مدرک بھی کہتے ہیں. مدرک کا کیا معنی؟ جو چیز آپ کو معلوم ہو، جس کا آپ نے ادراک کیا. تو علم کا دوسرا نام کیا؟ ادراک. علم کا کیا نام؟ ادراک. اور معلوم کا دوسرا نام کیا؟ مدرک. مدرک. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا یاد رکھو، جو اصل مدرک ہے نا وہ نفس ہے. جو آپ چیزوں کا علم حاصل کرتے ہیں، میں نے بتایا تھا نا، ایک ہے روح، ایک ہے یہ جسم. یہ جسم کیا ہے؟ آلہ ہے. یہ اصل روح ہے. دیکھو اللہ نے اس روح کو یہ جسم کی سواری دے دی ہے. یہ یوں سمجھو جیسے گاڑی کے اندر ڈرائیور ہوتا ہے. گاڑی کے اندر ڈرائیور ہے تو گاڑی چلے گی، ڈرائیور نہیں تو گاڑی نہیں چلے گی. اسی طرح اس بدن کے اندر یہ جو جسم ہے، یہ ہے ایک آلہ.
آلہ جس کے ذریعے دنیا میں سارے کام روح سر انجام دیتی ہے، اصل روح ہے. دیکھو موت کے وقت یہ روح بدن سے نکل جاتی ہے، اب سارا جسم موجود ہے، آنکھیں موجود ہیں لیکن وہ دیکھ نہیں رہی، کان موجود ہیں لیکن وہ سن نہیں رہے، ہاتھ موجود ہیں لیکن وہ حرکت نہیں کر رہے، پاؤں موجود ہیں لیکن وہ حرکت کیوں؟ کیونکہ روح نکل گئی. روح نہیں، جیسے گاڑی میں سے ڈرائیور نکل جائے تو گاڑی سفر کرنے کا آلہ ہے، لیکن ڈرائیور نکل جائے تو گاڑی کیا ہو جاتی ہے؟ بیکار. اصل کون ہے؟ ڈرائیور ہے، جو اس کو چلانے والا ہے کہ کدھر کو لے جانی اور کدھر کو نہیں لے کر جانی. تو اسی طرح اصل کون ہے؟ روح ہے، یا یوں کہ نفس ہے. کیا ہے؟ نفس ہے. تو یہ جو علم حاصل کرتا ہے، یہ جسم حاصل کرتا ہے یا روح اور نفس حاصل کرتا ہے؟ روح. روح کہہ لیں یا نفس کہہ لیں، وہ کیا ہے؟ اصل مدرک ہے. وہ کیا ہے؟ وہ مدرک ہے، وہ چیزوں کا علم حاصل کرتی ہے بھائی، وہ چیزوں کا علم حاصل کرتی ہے. تو اس نفس کو اللہ نے چیزوں کا علم حاصل کرنے کے لیے مختلف آلات دے دیے، اور ان میں سے ایک آلہ عقل ہے. نفس کو اللہ نے عقل دے دی، اس عقل کے ذریعے نفس کیا کرتا ہے؟ چیزوں کا علم حاصل کرتا ہے. جب یہ عقل نہ ہو تو پھر سارا کچھ چاہے ہو کسی کام کا نہیں. جیسے آپ پاگلوں کو دیکھتے ہیں، دیکھو روح بھی ہے، بدن بھی ہے، چل پھر بھی رہا ہے، لیکن عقل ہی نہیں ہے. اس کو یہی نہیں پتا میں کیا کر رہا ہوں اور کیا نہیں کر رہا، کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا، کس طرح رہنا ہے کس طرح نہیں رہنا. چیزوں کا علم، اسے کسی چیز کا پتا نہیں ہوتا، کیونکہ کیا ہے؟ روح بھی ہے، جسم بھی ہے، لیکن عقل نہیں. سمجھ میں آئے؟ تو نفس کو اللہ نے علم حاصل کرنے کے لیے کس چیز کا آلہ دیا؟ عقل. عقل. اور یاد رکھیے، یہ جو عقل ہے یہ صرف کلیات کا ادراک کرتی ہے، جزیات کا ادراک نہیں کرتی. انسان کلی ہے، درخت کلی ہے، پہاڑ کلی ہے، بادل کلی ہے، بارش کلی ہے، لیکن زید جزی ہے. زید کی آواز جزی ہے، زید کا چہرہ جزی ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح خالد وہ کیا ہے؟ جزی ہے. عمر وہ بھی کیا ہے؟ جزی ہے. آپ کے بھائی بہن وہ بھی کیا ہیں؟ جزی ہیں. تو عقل جو ہے، روح نفس کو اللہ نے عقل دی ہے. عقل کیا کرتی ہے؟ چیزوں کا علم حاصل کرتی ہے، لیکن عقل صرف مدری کے کلیات ہے، وہ صرف کلی کا ادراک کرتی ہے، جزی کا ادراک نہیں کر سکتی. تو اللہ نے پھر آگے عقل کو حواس خمسہ ظاہرہ دیے اور حواس خمسہ باطنہ پانچ اور آلات دے دیے. کیا دے دیے؟ حواس خمسہ ظاہرہ. حواس خمسہ ظاہرہ جس کے ذریعے عقل جزیات کا علم حاصل کرتی ہے، محسوسات کا علم حاصل کرتی ہے. دیکھو مثلا اللہ نے دیکھنے کی طاقت انسان کو دے دی، آنکھوں میں رکھ دی. اس کے ذریعے انسان مختلف چیزوں کو دیکھتا ہے، مختلف چیزوں کے رنگ اس کو نظر آتے ہیں، کوئی چیز حرکت کر رہی ہے یا حرکت نہیں کرتی، یہ سب چیزیں کس کے ذریعے دیکھتا ہے؟ آنکھوں میں. یہ آنکھوں میں اللہ نے طاقت رکھ دی. اور سننے کی طاقت اللہ نے کانوں میں رکھ دی. کانوں کے ذریعے دیکھیے، میں جو بول رہا ہوں آپ سنتے چلے جا رہے ہیں، تو یہ سننے کی طاقت کہاں رکھی اللہ نے؟ کانوں میں. چکھنے کی طاقت اللہ نے زبان میں رکھی. اس کے ذریعے ہم مختلف ذائقے چکھتے ہیں کہ میٹھا ہے، کڑوا ہے وغیرہ. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح سونگنے کی طاقت اللہ نے ناک میں رکھی. اس کے ذریعے ہمیں پتہ چلتا ہے بدبو ہے، خوشبو ہے. خوشبو کون سی ہے؟ موتیے کی ہے، گلاب کی ہے، کوئی اور خوشبو ہے، ان کا ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے. اور ایک ہے چھونے کی قوت، چھونے کی قوت، اور وہ اللہ نے سارے بدن میں رکھی ہے. دیکھیے آپ کی آنکھیں بند بھی ہوں، کسی چیز پر ہاتھ لگتا ہے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز خشک ہے یا گیلی ہے، سخت ہے یا نرم ہے، ہموار ہے یا کھردری ہے. پتہ لگتا ہے یا نہیں چلتا؟
اسی طرح آپ بیٹھے ہوتے ہیں, اچانک آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ پاؤں پر چیونٹی چل رہی ہے, حالانکہ آپ کی نگاہوں کے سامنے پاؤں نہیں ہے, لیکن آپ کو فوراً پتہ چل جاتا ہے یا نہیں. تو دیکھا یہ چھونے کی ہی طاقت جو ہے اللہ نے سارے بدن میں رکھی ہے. سورہ سم تو یہ ہے حواس خمسہ ظاہرہ, ان کو کیا کہتے ہیں؟ حواس. اور یہ کتنے ہیں؟ پانچ. اور کیا ہے؟ ظاہر ہیں, ظاہری اعضاء میں ہے. دیکھو آنکھ, کان, ناک, زبان اور جلد. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ حواس خمسہ ظاہرہ. ان کے ذریعے محسوسات کا ادراک کیا جاتا ہے, محسوسات جزیات کا علم آتا ہے. کچھ چیزوں کا پتہ دیکھنے سے چلتا ہے, کچھ کا پتہ سننے سے چلتا ہے, کچھ کا پتہ سونگھنے سے چلتا ہے, کچھ کا پتہ چکھنے سے چلتا ہے. ہر چیز کے ذریعے مختلف چیزوں کی پہچان ہوتی ہے. زبان آپ کو مختلف ذائقے بتلاتی ہے کہ یہ چیز میٹھی ہے, یہ چیز کڑوی ہے. آوازوں کے ذریعے آپ پہچانتے ہیں کہ زید بول رہا ہے یا عمر بول رہا ہے یا بکر بول رہا ہے یا کوئی نیا آدمی بات کر رہا ہے. ناک کے ذریعے آپ کو پتا چلتا ہے کس قسم کی خوشبو ہے, اعلیٰ خوشبو ہے یا آدنا خوشبو ہے. اسی طرح آنکھوں کے ذریعے آپ کو چیزیں نظر آتی ہے, پہچانتے ہیں کہ زید آ رہا ہے یا عمر آ رہا ہے یا بکر آ رہا ہے. تو یہ مختلف حواس ہیں جن کے ذریعے ہم علم حاصل کرتے ہیں. سورج سمجھ میں آ گئی؟ یہ سارے علم ہے نا, مختلف چیزوں کی پہچان آپ کو ہوتی ہے یا نہیں ان کے ذریعے؟ تو یہ دیوار کے پیچھے سے بھی زید اگر بول رہا ہو آپ پہچان لیتے ہیں یہ کون بات کر رہا ہے, زید بول رہا ہے. دیکھا تو یہ آپ کو کانوں نے بتلایا, کانوں میں اللہ نے قوت رکھی ہے. وہ سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ان کو کیا کہتے ہیں؟ حواس خمسہ ظاہرہ. یہ پانچ قوتیں. ایک کیا ہے؟ دیکھنے کی طاقت ہے, سونگنے کی طاقت ہے اور سننے کی طاقت ہے اور چکھنے کی طاقت ہے اور چھونے کی طاقت ہے. یا عربی میں کہہ لو قوت باصرہ ہے, یہ کہاں پر ہے؟ آنکھوں میں. قوت شامہ سونگنے کی قوت, یہ کہاں پر ہے؟ ناک میں. اور قوت سامعہ, یہ قوت کہاں پر ہے؟ کانوں میں. اور قوت لامسہ چھونے کی قوت, یہ کہاں ہے؟ یہ سارے بدن پر پھیلی ہوئی ہے, ساری جلد میں. اور قوت ذائقہ ہے, یہ کہاں پر ہے؟ زبان میں. کل کتنی قوتیں ہو گئیں؟ پانچ. تو یہ حواس خمسہ ظاہرہ ہیں, پانچ قوتیں ہیں. قوت باصرہ, قوت سامعہ, قوت شامہ, قوت ذائقہ اور قوت لامسہ. تو بات یہ چل رہی تھی کہ اصل مدرک نفس ہے بھائی, اور عقل کلیات کا ادراک کرتی ہے. عقل تو عقل کلیات کا ادراک کرتی ہے, اور عقل کے واسطے سے نفس کلیات کا ادراک کرتا ہے. عقل کے واسطے سے اصل مدرک کون ہے؟ نفس ہے, روح ہے, اور عقل اس کا آلہ ہے. عقل ادراک کر رہی ہے چیزوں کا, لیکن دراصل یہ ادراک کون کر رہا ہے؟ نفس اور روح. تو روح کلیات کا ادراک کرتی ہے, نفس کلیات, توجہ ہے, نفس کلیات کا ادراک کرتا ہے. کس کے واسطے سے؟ عقل کے واسطے سے. توجہ ہے, نفس کس کا ادراک کرتا ہے؟ نفس کلیات کا ادراک کرتا ہے کس کے واسطے سے؟ عقل کے واسطے سے. اور نفس کو جزیات کا بھی ادراک چاہیے یا نہیں چاہیے؟ تو اس کو لہذا اس کے لیے کچھ ایسے آلات اس کے لیے چاہیے تھے جن سے جزیات کا ادراک ہو سکے. چنانچہ اللہ نے اس کو حواس خمسہ باطنہ دے دیے. کیا دے دیے؟ ایک تو حواس خمسہ ظاہرہ میں نے ابھی بیان کیے نا, اور ایک کیا ہے؟ حواس خمسہ باطنہ. تو نفس اصل مدرک کون, پھر دوہراؤ, اصل مدرک کون؟ نفس. نفس کیا کرتا ہے؟ چیزوں کا ادراک کرتا ہے. اور اس کو کلیات کا بھی ادراک چاہیے اور جزیات. تو کلیات کا یہ ادراک یہ کس کے ذریعے کرتا ہے؟ عقل کے ذریعے. تو جزیات کا بھی ادراک چاہیے یا نہیں؟ تو اس کے لیے بھی کچھ آلات چاہیے. تو اس کے لیے اللہ نے اس نفس کو حواس خمسہ باطنہ دے دیے. حواس خمسہ ظاہرہ بھی میں نے بیان کر دیے, ان کو بھی ابھی آگے تفصیل آ رہی ہے, میں بیان کرتا ہوں. تو یہ حواس خمسہ
باطنہ اللہ نے دے دی. تو عقل ادراک کرتی ہے کس کا؟ کلیات کا. اور یہ حواس خمسہ باطنہ کس کا ادراک کریں گے؟ جزیات کا ادراک کریں گے. تفصیل آ رہی ہے آگے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا اس میں ایک بات یاد رکھنا, ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ حواس خمسہ ظاہرہ کو تو وہ مانتے ہیں, حواس خمسہ باطنہ کو نہیں مانتے ہمارے علماء. لیکن محققین علماء اسلام جو ہیں وہ حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم کرتے ہیں. سورت سمجھ میں آ. عام علماء ہمارے کیا فرماتے ہیں کہ عقل کلیات کا بھی ادراک کرتی ہے اور جزیات کا بھی کرتی ہے ہمارے علماء, لیکن فلاسفہ وغیرہ کیا فرماتے ہیں کہ عقل کلیات کا تو ادراک کرتی ہے جزیات کا ادراک نہیں کرتی. اور چنانچہ انہوں نے پھر حواس خمسہ باطنہ کو وہ ذکر کرتے ہیں. تو ہمارے عام علماء حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم نہیں کرتے, لیکن محققین علماء فرماتے ہیں, محققین علماء اسلام, کہ حواس خمسہ باطنہ کے وجود سے وہ حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم کرتے ہیں. حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم کرتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر حواس ظاہرہ کے ساتھ ساتھ حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم کر لیا جائے تو اس سے اسلام پر کوئی آنچ نہیں آتی, اسلام کو کوئی نقصان نہیں ہوتا, بلکہ اس سے تو اللہ کی مزید قدرت جلوگر ہو کر سامنے آتی ہے کہ اللہ نے کیسا عجیب نظام بنایا ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ اور نیز یہ کوئی شرعی چیز نہیں ہے, یہ تو ایک عقلی چیز ہے. شرعی چیز میں ہاں ٹھیک ہے, علماء اسلام کا قول کیا ہوگا؟ درست ہوگا, لیکن معقولات کے اندر ضروری نہیں علماء اسلام کا قول درست ہو. ہو سکتا ہے اس میں کس کا قول درست ہو؟ فلاسفہ اور علماء کا قول درست ہو. تو محققین علماء کیا فرماتے ہیں؟ محققین علماء اسلام جو ہیں وہ حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم کرتے ہیں. بھائی تسلیم کرتے ہیں. اور حواس خمسہ باطنہ کا بیان بڑا لطیف ہے بھائی. اس کی تشریح یہ ہے کہ یاد رکھیے دماغ میں تین خانے ہیں, ایک مقدم دماغ, ایک متوسط دماغ اور ایک مؤخر دماغ. یہ سر کے اگلے حصے پر دیکھیں, ہاتھ رکھیں, یہ مقدم دماغ ہے. چوٹی پر ہاتھ رکھیں, اس کے نیچے کیا ہے؟ متوسط دماغ کا درمیان والا حصہ ہے اس کے نیچے. اور ایک پچھلے حصے پر بدھی پر ہاتھ رکھیں, یہ کیا ہے؟ دماغ کا مؤخر, یہ مؤخر دماغ ہے, دماغ کا آخری حصہ. تین حصے ہیں. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو اس ان میں پانچ حواس خمسہ باطنہ اللہ نے رکھے ہیں. ان کے نام کیا ہیں؟ یہ نام لکھ لو بھائی. نمبر ایک ہے حصے مشترک ہا سین, مشترک لکھ لیا. نمبر دو ہے خیال, نمبر تین ہے وہم, نمبر چار ہے حافظہ, اور نمبر پانچ ہے قوت متصرفہ صاد کے ساتھ. قوت متصرفہ, چلیے میرا خیال بس کرتے ہیں بھائی, باقی انشاءاللہ کل پڑھ لیں گے. کافی وقت ہو گیا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ ہاں. اور انہی چیزوں کا انشاءاللہ کچھ تکرار بھی کل کر لیں گے انشاءاللہ, اور خوب اچھی طرح آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام. اللہ, والد صاحب رحمہ اللہ کے علم میں اللہ نے اتنی برکت رکھی کہ بیان سے باہر. مجھے اپنی تدریس میں قدم قدم پر ان کی بتلائی ہوئی باتیں کام آتی ہیں, قدم قدم پر. اللہ, ان کے علم میں اللہ نے عجیب برکت, عجیب انوارات رکھے تھے بھائی. اللہ ان کے کروڑہا درجات بلند فرمائے, اور اللہ ہمیں ان کے نقش قدم, سب کو اللہ ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.
اور ان کی طرح ہم سب کا خاتمہ اللہ بالخیر اور بالایمان فرمائے. چلیے بس بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.